अस्सलाम वालेकुम सारे प्यारे और हमारे पाकिस्तान। आज एक मरतबा दोबारा थर्ड एपिसोड ऑफ टी चौक के साथ आपका मेज़बान आवाज़ पाकिस्तान अत्तर रिजवी आप तमाम देखने वालों को और ख़ास तौर पे आप जो हमें महसूस करते हैं, सुनते हैं, आप तमाम लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। हमेशा की तरह मारूफ तज़िया निगार सीनियर जर्नलिस्ट राना इमरान लतीफ़ साहब टी चौक के इस मकाम पर हमेशा की तरह हमारे साथ हैं। जावेद मलिक साहब ने भी आज हमें ज्वाइन किया है सवालात बहुत ज़्यादा करने। यकीनन आपको पता है ना कि गरीबों को हमेशा ये बड़े मसले मसाइल होते हैं, तो जनाब हम आपके लिए ये प्रोग्राम इस वक्त हमेशा की तरह ऐसे ही मकाम से पेश कर रहे हैं जहाँ पर खुला आसमान है, आम पाकिस्तानी यहाँ पर मौजूद है, चाय के कप चल रहे हैं और गुफ्तगू चल रही है। पहला सवाल राना इमरान लतीफ़ साहब से मैं करूँगा कि इन फ्यूचर अब पीएम क्या करने जा रहे हैं? जो इस वक्त की मौजूदा अपोजिशन है वो बहुत ज़्यादा शोर शराबा कर रही है, क्या अपने प्लानिंग के अंदर कामयाब होंगे? और एक चीज़ मैंने बड़े करीब से महसूस की कि पीएम और सीएम शिप के अंदर बड़ा फ़र्क होता है, बड़ा वाज़ेह डिफरेंस होता है। जो इस्लामाबाद में मेट्रो चली बहुत अच्छी बात है, ख़ास तौर पे स्टूडेंट्स के मसाइल बहुत ज़्यादा हल हुए हैं, लेकिन ये काम तो एक मेरा ख्याल है कि मेयर भी कर सकता है। ये सब कुछ क्या है राना इमरान लतीफ़ साहब से पूछते हैं, फिर जावेद मलिक साहब। जी राना साहब। जी बहुत शुक्रिया रिजवी साहब, आपने सही बात की कि शहबाज शरीफ साहब अब किसी सूबे के खात्मे आला नहीं है, बल्कि पंजाब के खात्मे आला नहीं है, और ना ही वो मेयर हैं, बल्कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जो जिम्मेदारियां होती हैं उनको वो विजन रखना पड़ेगा, और उनको बजाय मेट्रो में सफ़र करने के और बैरोक्रेसी को साथ लेकर घूमने से बेहतर ये होगा कि उनको असल इस्लाह की तरफ जाना चाहिए, जहाँ पे अवामी मसले मसाइल हैं, जहाँ पे महंगाई है, जहाँ पे बाकी मामलात हैं। चूँकि मैं ये समझता हूँ कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो मेंटली तौर पे भी अभी ज़ाहिर डिस्टर्ब है, क्योंकि उनका जो पीडीएम है उसमें भी काफ़ी सारे इख्तलाफात पड़ रहे हैं। जैसे कि अभी मौलाना फजल रहमान ने भी कुछ बयान अपना थोड़ा सा लेफ़्ट राइट किया है। उनका एक जो ताज़ा तरीन बयान आया है कि हम अपना अलामिया रखते हैं, हमारा जमात का एक अपना अलामिया है, मतलब अपना एक बयान है। इसी तरह MQM ने भी ये बात की, एक सिग्नल दिया, ख़तरे की घंटी बजाई मौजूदा गवर्नमेंट के लिए जो कि बनने जा रही है। और इसी तरह ANP भी और बाकी जमातें भी जो हैं वो काफ़ी हद तक वो जो उस टांगे में सवार थीं उस टांगे में गड़बड़ होती नज़र आ रही, सवारियाँ लेफ़्ट राइट हो रही हैं। तो शहबाज शरीफ को ये चाहिए कि शहबाज शरीफ साहब आप बैठें और बैठकर ओवरऑल आपको मैं फिर रिपीट करूंगा कि आप उस पिच पे, जिस पिच पे पूरी दुनिया की नज़रें जमी हुई, और आप आखिरी सिक्सर पे हैं, और इस वक्त नवाज लीग के ऊपर कड़ी आजमाइश का वक्त है, आपको बाहर आना चाहिए। और सबसे बड़ी बात एक और चीज़ है कि जैसे कि रिजवी साहब मेजर हारिस वाला इशू हुआ लाहौर में, बड़ा अफसोस वाला इशू था। अब होता क्या है कि हमारी पाकिस्तानी अवाम में शऊर इतना सा है कि ख़ास तौर पे मैं एक इन्वेस्टिगेटेड जर्नलिस्ट हूँ, जो मैंने देखा आज तक इस्लामाबाद की मैं बात करूँगा, लाहौर की, रावलपिंडी की, नॉन कस्टम गाड़ियों ने, बड़ी बड़ी लेक्सस और लग्जरी गाड़ियों ने, नॉन कस्टम गाड़ियों ने पुलिस के होटल लगा रखे हैं, अपने प्राइवेट उन्होंने कारवा बना रखे हैं, और इसके अलावा पुलिस की लाइट्स लगा रखी हैं, और होटल जिनके टैक्सेस जी टैक्सेस इसी तरह, उनका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। इस्लामाबाद में नहीं है तो बाकी बलूचिस्तान या सिंध तो बाकी दूर की बात है, कश्मीर में, यहाँ पर नहीं है। तो ये काइंडली शहबाज शरीफ साहब आप इस पर नोटिस लें, प्राइम मिनिस्टर साहब, और आपको चाहिए कि कम से कम यहाँ की जो इंतज़ामिया है, बल्कि पूरे मुल्क में एक ऐसा क्रैकडाउन कराएं कि कम से कम ये जो प्राइवेट लोग जनाब पेशा अफराद नॉन कस्टम गाड़ियों में बैठ कर होटल्स बजाते हैं और कारवा स्क्वाड लेके चल रहे हैं। मैं जो आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ उसका बेहतर जवाब आप भी दे सकते हैं कि बड़े बड़े लोग जो हैं वो बड़ी महंगी तरीन गाड़ियाँ जिनके टैक्सेस करोड़ों रुपए के अंदर हैं, उनके टैक्स पे किए बगैर उनको NCP गाड़ियों के ऊपर जनाब वो पुलिस के राउटर लगा के और वो लाइटें लगा के जो है जी बिल्कुल ऐसा ही है, वो गाड़ियाँ आम इस्तेमाल कर रही हैं। देखें, प्राइम मिनिस्टर या आला इंतज़ामिया तो बाद में नोटिस लेगी, उनसे पहले भी किसी का फ़र्ज़ बनता है। वो कौन से लोग हैं जिनको प्राइम मिनिस्टर के नोटिस से पहले नोटिस ले लेना चाहिए? उसमें रिजवी साहब सीधी सी बात है, इस्लामाबाद की इंतज़ामिया, इसी तरह बाकी सूबों की और डिस्ट्रिक्ट की इंतज़ामिया का काम बनता है ये। और माजरत के साथ मैं अपने हर व्लॉग में, इसी प्रोग्राम टी चौक में भी कह चुका हूँ, लेकिन किसी किस्म का कोई चेक एंड बैलेंस इन लोगों के ऊपर नहीं है। मेजर हारिस पे मैं फिर आऊँगा। मेजर हारिस वाला जो इंसिडेंट है वो छोटा इंसिडेंट नहीं है, मतलब वहाँ पर ये जो एक प्रोटोकॉल है, इस प्रोटोकॉल को, मतलब मैं अपनी बात करूँगा कि मैं कुछ दिन पहले एक मार्गला रोड पे मैं जा रहा था, तो कोई मासूफ थे, कोई VIP शख्सियात थी, तो मूवमेंट थी उनकी, तो मैंने गाड़ी थोड़ी सी ज़ाहिर है टर्न लेना था, तो उन्होंने जनाब यूँ मुझ पर गन्ने कसी के जैसे कि मैं कोई दहशत गर्द होता हूँ। तो मैंने उनसे कहा कि भाई मेहरबानी करो और मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं गुस्ताखी कर बैठा हूँ। तो ये जो है ना स्टेट गर्दी,
اسٹیٹ گردی نہیں ہونی چاہیے. ان کو آپ ایک لا کے تحت لے کے چلے. اور یہ جو خاص طور پہ یہ جو نان کسٹم گاڑیاں ہیں, اور پھر اس کے بعد اگرچہ گورنمنٹ کے جو وزراء کو جو پروٹوکول دیے گئے ہیں, وہ پروٹوکول کو بھی ایک محدود اپنا جو ہے لمٹ میں رہنا چاہیے. رہی بات تبدیلی سرکار کی, عمران خان صاحب کی, تو انہوں نے, میں آپ کو بہت بڑا انکشاف کرنے جا رہا ہوں, عمران خان نے سچ بولنا شروع کر دیا ہے. عمران خان نے اپنی غلطیاں سدھارنی شروع کر دی ہے. انہوں نے چیف الیکشن کمیشن کی تعیناتی کے اوپر جو آج بیان دیا, انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر جو انہوں نے یو ٹرن لیا, اور جو آگے وہ کہنا چاہ رہے ہیں, سپریم کورٹ کو وہ ایک میسج دے چکے ہیں, اور اب وہ امپائر کی طرف جا رہے ہیں. اور وہ امپائر کی طرف اگر وہ جاتے ہیں تو میرے بڑے قریبی ذرائع جنہوں نے کہا ہے کہ وہ بہت کچھ بولنے والے اور ان کے سینے میں بہت راز چھپے ہوئے ہیں اور وہ نہ جانے کیا بولیں گے, تو یہ ہمارے ملک کے لیے کم از کم بہت خطرناک چیز ہے. پوری دنیا میں ہم تماشا بنے ہوئے ہیں اور کسی کو نہ کھیلنے دیا جا رہا ہے نہ کھیل رہا ہے. خدا کا واسطہ ہے غریب کا سوچیں, خدا کا واسطہ ہے بلوں کا سوچیں, خدا کا واسطہ ہے پیٹرول کا سوچیں, خدا کا واسطہ ہے دال کا سوچیں, سبزی کا سوچیں. غریب دن بدن غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے. اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا, کوئی نہیں سوچ رہا. وائی یہاں پہ مجھے یاد آیا کہ غریب اور کہاں تک ستم کی زد میں رہے, امیر شہر سے کہہ دو کہ اپنی حد میں رہے, اور ایڑیاں اٹھا کر چلنے سے کچھ نہیں بنتا, ہمارے حریف پر لازم ہے کہ اپنے قد میں رہے. آپ نے نشاندہی کی کہ عمران خان صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان رخ کر رہے ہیں امپائر کا. جی بالکل, اور گہراؤ کر رہے ہیں, اور وہ اس سے پہلے بھی رخ کر چکے ہیں. ظاہر ہے اگر وہ دوبارہ رخ کر رہے ہیں, انتہا تک جائیں گے, یہ بڑی انتہا تک جائیں گے. یہ رکنے والے نہیں. بڑے قریبی ذرائع نے مجھے بتایا کہ وہ بہت کچھ کرنے والے ہیں. اوکے, جاوید ملک صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گا. جاوید ملک صاحب جو ہمارے اسلام آباد کے بلکہ پاکستان کے معروف جرنلسٹ ہیں, ان کی بڑی گہری نظر ہے پنجاب کی سیاست کے اوپر. میں جاوید ملک صاحب سے پوچھنا چاہوں گا ان کے پاس تازہ ترین اپڈیٹ کیا ہے, پنجاب کی کیا صورتحال ہونے والی ہے, کیا حمزہ شہباز شریف صاحب حلف اٹھا بھی سکیں گے یا نہیں, یا اس سے پہلے کوئی تبدیلی ممکن ہے؟ ایسا نظر تو نہیں آ رہا, لیکن جاوید ملک صاحب اس کے اوپر بات کریں گے. جی جاوید صاحب. بہت شکریہ رضوی صاحب. ایک تو جس طرح آج وفاقی دارالحکومت کا موسم ابر آلود ہے, ہلکی ہلکی بوندا باندی ہے, تو جب موسم ابر آلود ہوتا ہے تو اس کے بعد یا تو موسم خوشگوار ہو جاتا ہے یا حبس زدہ ہو جاتا ہے. پنجاب کا جو موسم ہے وہ حبس زدہ ہے. مجھے نہیں لگ رہا کہ اگلے 20-25 دن تک حمزہ شہباز شریف صاحب حلف اٹھا پائیں گے. حالات کچھ اس طرف جا رہے ہیں, ایک تو عمران خان کا دباؤ بہت زیادہ ہے, اور دوسرا جو لوگ پی ٹی آئی چھوڑ کے گئے ہیں, میرے اطلاعات کے مطابق ان میں سے بہت سارے ممبران صوبائی اسمبلی, چاہے وہ جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ تھے, چاہے وہ علیم خان کے ساتھ تھے, چاہے وہ تیسرے گروپ کے ساتھ تھے, وہ واپس تحریک انصاف سے رابطہ کرنا شروع ہو گئے. عوامی نمائندوں پہ لوگوں کا بڑا پریشر ہوتا ہے, اور عمران خان نے جس طرح لوگوں کو گھروں سے نکالا ہے, یہ نمائندوں کے لیے ایک پریشر ایسا ہے کہ ان کو واپس تحریک انصاف سے رجوع کرنا پڑ رہا ہے. لیکن جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ وزارت اطلاعات کے سیکٹری کے طور پہ ایک دو ایسے نام گردش کر رہے ہیں کہ جو میڈیا مخالف ہیں, وہ جب پنجاب میں بھی رہے ہیں تو انہوں نے میڈیا کا گلا گھونٹا ہے. اگر ایسے ہی لوگ شہباز شریف لے کے آئیں گے تو میرا خیال ہے کہ وہ جو تاثر بنانا چاہ رہے ہیں کہ ہم آزادی اظہار رائے, میڈیا کی بحالی اور ان چیزوں کے لیے آئے ہیں, یہ اس تاثر کی موت ہو جائے گی, اور اس سے جو ایک اخلاقی جواز لے کے یہ اتحاد سامنے آیا ہے وہ جواز بھی مار جائے گا. جاوید ملک صاحب نے پنجاب کی سیاسی صورتحال اور خاص طور پہ وفاق میں جو صورتحال بنتی جا رہی ہے, اور خاص طور پہ پچھلے دور حکومت میں میڈیا انڈسٹری کو جن خراب حالات کا سامنا کرنا پڑا, وہ آپ سب کے سامنے. رانا عمران لطیف صاحب سے اس پروگرام کا میں آخری سوال کروں گا, جو کہ میری نظر میں سب سے امپورٹنٹ سوال ہے. اگر ہم پاکستان کی سیاسی صورتحال کی بات سنیں, جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے ہم نے یہ سیاسی صورتحال ہمیشہ ابتر دیکھی ہے, اتار چڑھاؤ کا شکار دیکھی ہے. لیکن اگر ہم اس وقت انٹرنیشنل سطح کی بات کریں, اور اگر ہم پاکستان کے اندر سیاسی صورتحال کی بات کریں, پاکستان میں اس وقت جو امن و امان کی صورتحال ہے ہم اس کی بات کریں, تو اس تمام تر پیچیدہ صورتحال کے اندر سول ملٹری تعلقات کتنی اہمیت کے حامل ہیں, ایک مثبت تعلقات؟
میں وہی بات کروں گا کہ اس وقت جو سول ملٹری تعلقات ہیں حکومتیں معذرت سے بنتی ہیں, کبھی بھی اسٹیبل کسی نے نہیں ہونے دیا, ایک دوسرے کی لوگ ٹانگ کھینچتے ہیں. اس وقت سول ملٹری تعلقات تو بہت اچھے ہیں, لیکن ملٹری پولیٹیکل تعلقات جو ہیں وہ مجھے اتنے اچھے نظر نہیں آ رہے. اس کی وجہ یہ کہ اس وقت جو بھی ٹارگٹ کر رہا ہے, جو بھی پولیٹیکل ٹارگٹ کر رہا ہے وہ آرمی کو کر رہا ہے, جبکہ آرمی کا کہیں مجھے کوئی ایسا کو رول نظر نہیں آ رہا. لیکن آرمی کو آگے بہت زیادہ ٹف ٹائم ملنے والا ہے. امپائر اس کے لیے تیار رہے, کیونکہ عمران خان بھی اور بعد میں یہی پی ڈی ایم جب ان کا ٹانگا نہیں چلے گا تو یہی پی ڈی ایم جو ہے یہ کھڑے ہو کے آوازیں کسے گی. تو میں ملک صاحب کی بات دوبارہ کنٹینیو کرنا چاہوں گا. پرائم منسٹر صاحب, انفارمیشن منسٹری کے اوپر ابھی تک آپ نے وزیر اطلاعات کے نام ہی دیے ہیں, تو سیکٹری سے لے کے پی آئی او تک ریٹ ہونے فکس ہو گئے کہ کون کتنی پرسنٹیج دے گا ایڈورٹائزمنٹ کے لیے. تو مہربانی کریں ہم صحافیوں پہ بھی, اور خدا کا واسطہ ہے آپ میٹرو میں سفر کرنے کے بجائے ذرا انفارمیشن منسٹری کو دیکھیں کہ یہ کون سے پی آئی اوز آ رہے ہیں اور کن کی پرسنٹیج طے ہو رہی ہے, اور کون سی وہ وزیر ہے اور وہ کون سے وزیر ہیں جو یہ پرسنٹیجیں مانگ رہے ہیں. تو بات رہے گی جمہوریت کی, بات رہے گی ملک کی بقا کی, تو اس کے لیے کروڑوں عوام حاضر ہے. آرمی کے ساتھ عوام ہے, عوام کے ساتھ آرمی ہے. رہ گئے یہ چند مٹھی بار پولیٹیشینس, تو میرا خیال ہے کہ ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. رضوی صاحب, اس سے زیادہ اگر میں سچ بولوں گا تو وہ پھر قبل از وقت ہو جائے گا. میرا خیال ہے کہ ہمیں وائنڈ اپ کی طرف جانا چاہیے, اور موسم بھی ٹھیک نہیں ہے. ایگزیکٹلی موسم واقعی ٹھیک نہیں ہے, اور شہر اقتدار کا موسم ہمیشہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہتا ہے. جس طرح یہاں کی سڑکیں تھوڑی سی ناہموار ہیں, کہیں سے اونچی ہیں کہیں سے نیچے ہیں, تو یہاں کا موسم اور یہاں کے جو سیاسی موسم ہے وہ اسی طرح اتار چڑھاؤ کا شکار رہتا ہے. بہت شکریہ جاوید ملک صاحب, ٹائم دیا. رانا عمران لطیف صاحب, ونس اگین تھینک یو ویری مچ. پروگرام ٹی چوک جو ہے فی الحال اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اس سے پہلے کہ دوبارہ اس چوراہے کے اوپر بادل ٹوٹ کے برسے اور آپ کا دل جو ہے وہ یہ ترسے کہ آپ کی اور ہماری ملاقات ضرور ہو سکتی ہے ٹی چوک پہ چائے کے کپ کے اوپر. اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. سپرد مولا.